असाहा, यानी अल्लाह ताला ने जो हमारे जिम्मे काम लगा, हमारे जिम्मे जो काम लगा दिया, समझा के, पूरी आफाकी निशानियां समझा के, अपनी कुदरत समझा के, फिर हमें अपनी जात के बारे में समझा के जो करने का काम दे दिया, वो यही है कि कामयाब वो हो गया जिसने अपने नफ्स का तज़किया किया, जिसने अपने अच्छा इसकी मिसाल सिर्फ इससे ले लें, आपको मतलब जाहिर है कि बहुत मेन या पोश एरिए में आपके हर तरफ जहां पौधे फूल लगे हुए वो उनकी काट छांट हुई, जहां वो इतनी खूबसूरत डिजाइनिंग, तो थोड़ा सा तसव्वुर करें कि कभी आप अपने गांव में जाते हैं, वहां झाड़ियां होती हैं, वहां पे दरख्त बगैर काट छांट के होते हैं, उनके ऊपर मट्टी, अगर बारिशों का सीजन ना हो तो उनके ऊपर मट्टी जमी हुई होती है, तसव्वुर करें उसको। और तसव्वुर करें कि आप आज मतलब रास्ते में आते जाते ये खूबसूरत जो काट छांट वाले, तो असल में देहात में वो झाड़ियां और उनके ऊपर पड़ी हुई मट्टी जो उनका रंग भी खराब कर चुकी होती है, और उसकी कोई साख और उसकी कोई शक्ल भी नहीं बनी हुई होती। और ये एरियाज जहाँ पे आप रहते हैं वहां वो धुलते भी हैं और वहां वो कांटे छांटे भी जाते हैं, उनकी शक्लें भी बनती हैं और वो खूबसूरती में इजाफा करते हैं। तो यही नफ्स है इंसान का, जो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कामयाब वो हो गया जिसने अपने नफ्स का तज़किया किया। तज़किया करने का मतलब ये है कि काट छांट कर देना, उसे जो जायद चीजें हैं, जो गलत चीजें, उससे पाक कर देना। असल में हम एक लफ्ज इस्तेमाल करते हैं तहजीब, मेरा ख्याल है मैंने बड़ी दफा मगरबी तहजीब का लफ्ज इस्तेमाल किया, इस्लामी तहजीब का। तहजीब का मतलब भी यही होता है कि काट छांट कर, मुहज्जब है फलां शख्स। मुहज्जब कौन है? कि जिसकी काट छांट हुई हुई है, जितनी गलत चीजें थी उसकी काटी गई हैं और जो सही चीजें थी वो उसको पॉलिश किया गया। हर शख्स के पास अल्लाह ताला ने हर एक के अंदर कुछ खूबियां रखी होती हैं, कुछ खामियां रखी होती हैं। आम में से, मेरे में से, हर फर्द के अंदर कुछ खूबियां हैं, कुछ खामियां। तज़किया नफ्स का मतलब ये है कि हम पहले तो तलाश करें, पहले तो हम अवेयर हो इस बात के लिए कि मेरे अंदर कौन सी खूबियां मौजूद हैं फितरी तौर पर, और कौन सी ऐसी अभी तक मेरी तरबियत, मेरे माहौल, मेरे मसाइल ने मेरे अंदर कुछ खराबियां पैदा कर दी, क्योंकि पैदा तो हम दीन फितरत पे हुए थे, खराबी लेके तो नहीं हुए थे। हाँ, अलबत्ता हम सब के अंदर कुछ खराबियां मौजूद हैं जो अल्लाह ताला ने कुरान के अंदर बयान कर दी। जैसे अल्लाह ताला ने बयान कर दिया कि तुम हरीस हो, आप में से कोई इनकार नहीं कर सकता, मैं इनकार नहीं कर सकती। अल्लाह ने कहा कि तुम हरीस हो, हम हरीस हैं। अल्लाह ने कहा कि तुम थोड़ दिले हो, छोटे दिल के हो, हम हैं। अल्लाह ने कहा तुम बुखील हो, ये कुरान के अंदर अल्लाह ताला ने हमारी बताई है। अच्छा, अब बताया किस लिए? कि इस पर काबू पाना है कि बुखल तो बरकरार रहेगा, खत्म तो नहीं हो जाएगा, हिर्स तो बरकरार रहेगा, लेकिन उसका रुख मोड़ोगे। हरीस हो जाओ आखिरत के लिए, दुनिया के लिए हरीस ना हो जाओ। बुखील हो जाओ बुराई को अख्तियार करने के लिए, नेकी के लिए बखील ना हो जाओ। थोड़ दिले हो जाओ दुनिया के लिए, आखिरत के लिए नहीं हो जाओ। यानी अल्लाह ने हमें बताया, हमारा तारुफ हमें कराया कि तुम कौन हो। लिहाजा जब हमें हमारा तारुफ कराने का मतलब ये है कि इस तारुफ के जरिए तुम समझो कि किन चीजों को तुम्हें काबू करना है, किन चीजों को तुम्हें कंट्रोल करना है, और किन खूबियों को। अच्छा, कुछ खूबियां हैं बाय बर्थ, मतलब कुछ चीजों को अल्लाह ताला ने, जैसे अल्लाह ताला कुरान के अंदर बयान फरमाता है कि हमने बाज अंबिया को बाज के ऊपर फजीलत दी। किसी के साथ अल्लाह ताला ने कलाम किया, ये कुरान में खुद ही है ना, कि बाज के साथ हमने, यानी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ अल्लाह ने कलाम किया, इसीलिए कलीमुल्लाह कहेंगे। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने अपना दोस्त करार दे दिया। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने आसमान पे जिंदा उठा लिया। मतलब ये अल्लाह ताला ने बाज अंबिया को बाज के ऊपर फजीलत दी और बता दिया कि मैंने। अच्छा, इसी तरह इंसानों में से भी बाज इंसानों के अंदर बाज खूबियां रखी होती हैं जो दूसरे के अंदर नहीं होती। तो लिहाजा ये हमारा काम है कि उसको भी हम डिफाइन करें, हम उसको भी तलाश करें, हम उसको तलाश करें और फिर हम उसको उसको इस्तेमाल करें। यानी हमसे हिसाब होगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका के आपने फरमाया, ये जो ये जो दरख्त जिसकी छांव में तुम बैठते हो, ये जो ठंडा पानी तुम पीते हो, इसका भी हिसाब होगा। अगर इतनी छोटी चीज का हिसाब होगा तो मेरे और आपके पास जो अल्लाह ताला ने सलाहियत दी है
بعض لوگوں کو اتنی خوبصورت بات کرنی آتی ہوتی ہے، میں نے آپ کو مثال بھی ایک سنائی تھی، بہت اس سے بھی کہیں خوبصورت لوگ بات کرتے ہیں اور ان کی گفتگو کے اندر ایک سحر ہوتا ہے. تو جس کو اللہ تعالیٰ نے یہ خوبی دی ہے تو سوچے اگر یہ خوبی دین اسلام کے لیے استعمال ہو جائے تو جنت میں اس استعمال کرنے والے کا مقام کیا ہوگا. اچھا بعض لوگ اتنا اچھا اسمائلنگ فیس رکھتے ہیں، اتنا اچھا مطلب ان کا ایک وہ مطلب اپیئرنس اتنی خوبصورت ہوتی ہے کہ مطلب خام خواہ میں بندے کا دل کرتا ہے کہ دیکھ لیں. اچھا دیکھ کے بھی ایک تازگی سی محسوس ہوتی ہے. اچھا آپ یہ سوچیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ خوبی عطا فرمائی ہے اور اس خوبی کے ذریعے اگر آپ دین اسلام کی دعوت پہنچائیں تو کیا کمال ہے. پھر اب بعض لوگ ہیں کہ جو بہت اچھا لکھ سکتے ہیں، بہت اچھا لکھ سکتے ہیں، بہت اچھے ایکسپریسو ہوتے ہیں، بہت اچھے جملے بنا سکتے ہیں، تو اس کو وہ استعمال کریں اس کے لیے. وہ بعض لوگ ہوتے ہیں کہ بہت ہارڈ ورکر ہوتے ہیں فطری طور پر. ہماری جو وائس پرنسپل ہے وہ حیران ہوتی ہے، وہ اتنی ہارڈ ورکر ہے، اتنی ہارڈ ورکر ہے، ریٹائر ہونے والی اس سال 60 سال کی. یقین کریں کہ میں نے اس کو کبھی بیٹھے نہیں دیکھا، وہ سارا فطری ہے. جو اس نے صبح آنا شام تک کالج جا کے گھر بھی، یعنی اس کو تو وہ عادت ہی نہیں ہے. یعنی وہ کھڑی بھی مطلب میز صاف کر رہی ہوگی، ہر جگہ ہر کام ہاتھ سے کرنے کی اتنی زیادہ عادت ہے ہر وقت کام کرنے کی. یہ فطری وہ انسان کی فطرت کے اندر چیزیں کچھ ہوتی ہیں یا کچھ تربیت کا حصہ ہوتی ہیں. اگر یہی ہارڈ ورکنگ اللہ کے دین کی راہ میں لگ جائے تو مقام علیم ملے گا نا. تو یہ اصل میں بات جو ہے وہ یہاں ہمیں اللہ تعالیٰ سمجھا رہے ہیں کہ دیکھو تمہارے نفس کا تزکیہ یہ کہ جو خرابیاں تم نے فطری ہے ان کا رخ موڑنا ہے، اور جو تمہاری تربیت اور نظام اور مسائل کی وجہ سے پیدا ہوتی ہے ان کو قابو میں کرنا ہے. ان کو اور کچھ جو موجود ہی نہیں تھی فطرت میں وہ بھی ہو گئی ان کو ختم کرنا ہے. کیونکہ انسان فطری طور پر جو بیان کی گئی ہے وہی ہے، باقی کچھ ہمارے ماحول کا حصہ ہوتی ہے اور کچھ خوبیاں کچھ کوالٹیز جو اللہ تعالیٰ نے رکھی ہیں ان کو دین کے لیے استعمال کرنا ہے. اور پھر بتایا کیا ہے کہ جو تم سمجھتے ہو کیا فلاں پا گیا وہ جس نے نفس کا تزکیہ کیا. اب یہاں بات ہمارا پورا کنسپٹ بدل دیا. ہم کہتے ہیں فلاں شخص کامیاب ہو گیا، اس نے بڑی اچھی زندگی گزاری، بڑی عزت پائی، تابعداری کے معنی بڑی نیک ہے، بڑی لائق ہے، فرما بردار ہے، تو اس کے پاس اب بڑھاپے میں کوئی مشکل نہیں ہے، ہر سہولت زندگی کے اللہ تعالیٰ نے دے رکھی ہے، بڑا ہی کامیاب. لیکن قرآن کہتا ہے کہ کامیاب وہ ہے جس نے اپنے نفس کا تزکیہ کیا. پورا تصور کامیابی کا اٹھایا جس نے اپنے نفس کا تزکیہ کیا ہے. اور پھر ساتھ دوسرا کیا نامراد وہ ہوا جس نے اس کو دبا دیا، جس نے اس کو خراب کر دیا. اچھا یہ جو دسا ہے نا. اچھا ایک بات تھوڑی سی اور رہ گی، جو تزکیہ ہم زکوٰۃ کا لفظ استعمال کرتے ہیں، اصل میں اس کا مادہ بھی زکا ہے، جو زے کاف اور چھوٹی یہ اس کا روٹ جو لفظ کا روٹ ہوتا ہے، اب اس کا مطلب بھی پاک کرنا ہے، تزکیہ کا مطلب بھی پاک کرنا ہے. زکوٰۃ کا مقصد یہ ہے کہ جو زکوٰۃ تم دیتے ہو اس سے تمہارا مال پاک ہوتا ہے. جب تم زکوٰۃ دیتے ہو تو اس سے تمہارا نفس مال کی محبت سے پاک. تو تزکیہ نفس کا اتنا لازمی حصہ انفاق ہے، تزکیہ نفس کا لازمی حصہ انفاق ہے، اور اسی لیے ہر گناہ کا کفارہ انفاق قرار دیا گیا. ابھی ہم کل یا پرسوں ہی پڑھ رہے تھے نا قسم توڑے، تو پھر کیا ہے سب سے پہلا کہ مسکینوں کو کھانا کھلاؤ، 10 مسکینوں کو اسی کپڑے پہناؤ، غلام آزاد کرو. یعنی یہ انفاق پہ آ گیا نا، قسم کا کفارہ بھی انفاق پہ آ گیا. اگر حج خراب کر لیا تو اس کا کفارہ بھی جو ہے وہ جانور قربان کرو، وہ بھی انفاق آ گیا. اچھا اور بہت سارے گناہوں کا کفارہ غلام آزاد کرنے پہ آ گیا. یعنی ہر چیز میں اللہ تعالیٰ نے نفس کے تزکیے کے لیے مال کو نکالنا، کیونکہ انسان مال کی محبت میں شدید ہے، اور جب مال نکالتا ہے تو اس کا نقصان ہوتا ہے، اسے فیل ہوتا ہے کہ اس کا نقصان ہو گیا، تو اس وقت وہ پھر اپنے آپ کو دوبارہ اس گناہ سے بچاتا ہے تاکہ پھر اس کا مال جو ہے اسے لگانا نہ پڑ جائے. صحیح بات آپ کو بتاؤں میں ماں ہونے کے ناطے
ہمیں بچہ اس لیے زیادہ اپنی اولاد محبوب ہوتی ہے کہ ہم نے اس کے اوپر انویسٹ کیا ہوتا ہے اپنی جان اور اپنی مال. جن لوگوں نے لے کے بچہ پالا ہوتا ہے انہیں بھی اتنا ہی محبوب ہوتا ہے اس لیے کہ انہوں نے بھی اس کے اوپر انویسٹ کیا ہوتا ہے. اصل چیز کی محبت جو ہے نا وہ انویسٹمنٹ ہے. مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو اپنی تفسیر کے اندر جیسے میاں بیوی کے تعلقات میں محبت اور مودت کا لفظ استعمال کیا کہ شروع کی زندگی میں تو محبت ہوتی ہے اور بعد میں پھر مودت کا معاملہ, اور وہ مودت کا معاملہ اکٹھے رہنے میں ایک دوسرے سے کے ساتھ انویسٹ کرنے کے نتیجے میں, اور وہ یہاں تک پیدا ہو جاتا ہے کہ ایک عرصہ اکٹھے رہنے کے بعد شکلیں بھی ملنے لگتی ہیں. اس کو ماہر نفسیات بھی تسلیم کرتے ہیں کہ آپ کے جسم, ماہرین نفسیات یہ کہتے ہیں کہ آپ کے جسم کے اندر ریزز نکلتی ہیں, کچھ شعائیں نکلتی ہیں جو دوسرے آپ کے قریب والے کے اوپر افیکٹ ہوتے ہوتے یہاں تک اس کی عادات کو بھی بدلتی ہیں, اس کی ساخت کو بھی بدلتی ہیں. اسی لیے صحبت صالحہ کا حکم دیا گیا ہے کہ صحبت صالحہ اختیار کرو, جیسے لوگوں کے اندر رہو گے ویسا ہی تمہاری طبیعتیں اور مزاج بھی ہیں